وعجل فرجهم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين المعصومين، واللعنة الدائمة على أعدائهم أجمعين. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في كلام المجيد وفرقان الحميد وقول الحق، بسم الله الرحمن الرحيم، ورتل القرآن ترتيلا، اور قرآن کو ٹھہر ٹھہر کر تلاوت کیا کرو. قرآن کریم کے حوالے سے ہماری ذمہ داریاں ہیں. قرآن نے بیان فرمایا کہ وہ لوگ جنہیں ہم نے کتاب عنایت کی، یتلونہ حق کا تلاوت ہی، اس کی تلاوت کا حق ادا کرتے ہیں. حق کے تلاوت کا آغاز اس سے ہے کہ ہم اس کو صحیح طرح سے پڑھنا سیکھیں، صحیح طرح سے پڑھیں، اور پھر پڑھنے کے بعد اگلے مرحلے میں فہم ہے، فہم اور تدبر ہے، تفسیر ہے، اور اس کو جو ہے وہ سمجھ کے اس پر عمل پیرا ہونا. تو لہذا قرآن کریم کے حوالے سے ہماری جو ذمہ داریاں ہیں ان میں پہلا قدم یہی ہے کہ ہم قرآن کریم کو اچھی طرح سے پڑھیں، اور اس کے لیے ضروری ہے کہ کچھ قواعد اور قوانین کا لحاظ رکھا جائے، جن کو ان قواعد کو تجوید کہتے ہیں. تجوید یعنی اچھے انداز سے قرآن کریم کو پڑھنا. اور اس سلسلے میں ہم نے جو ابتدائی طور پر ابھی چار جلسے ہوئے ہیں، اس میں مخارج حروف کو بیان کیا گیا کہ کل 17 مخارج ہیں، 29 جو حروف تہجی ہیں ان کے لیے، اور ان مخارج کو تفصیل کے ساتھ بیان کیا گیا کہ کون سا حرف کس طرح سے اور کہاں سے ادا ہوتا ہے. اور انشاءاللہ آپ لوگوں نے اس کی پریکٹس کی ہوگی، اور انشاءاللہ جس طرح سے بتایا گیا ہے تلاوت کے حوالے سے، ایک قاری کی مدد سے قاری کی تلاوت سنتے ہوئے پریکٹس کریں، تو انشاءاللہ ساتھ ساتھ آپ پریکٹس کریں گے اور مخارج کا لحاظ رکھتے ہوئے پڑھیں گے، تاکہ انشاءاللہ جو مطلوبہ ہدف ہے قرآن کی تلاوت کے حوالے سے وہ پورا ہو سکے، اور اس کورس کے اختتام تک آپ سب قرآن کریم کو اچھے انداز سے پڑھ سکتے ہوں. جب آپ سے کہا جائے کہ قرآن کی تلاوت کریں، تو آپ جو ہے وہ اچھے لہن کے ساتھ، عربی لہن کے ساتھ، اور مکمل قواعد اور ضوابط کے ساتھ قرآن پاک کی تلاوت کر سکیں، اور اس طرح سے جو آپ کو قرآن پاک کی تلاوت کا ایک مزہ آئے گا. خوب، آج جو ہے وہ ہم ساتواں سبق، سبق نمبر 7، حروف مدہ، حروف لین، حمزہ اور الف کے بارے میں پڑھیں گے. دیکھیں، حروف مدہ کے بارے میں پہلے بھی بات گزر چکی ہے کہ حروف مدہ جو ہے وہ 3 ہیں. اور وہ کیا ہیں کہ جب الف سے پہلے زبر ہو، یعنی زبر کے بعد والی خالی الف جو ہے اس کو الف مدہ کہتے ہیں، جیسے با، را. اب یہ الف جو ہے خالی الف جو ہے جس کے اوپر کوئی حرکت، کوئی علامت موجود نہ ہو، اس سے پہلے اگر زبر ہو تو اس کو الف مدی کہتے ہیں. اسی طرح سے یا ہے، زیر کے بعد جزم والی یا جو ہے، یعنی یا دوسری طرف سے اگر کہا جائے تو یا ساکن اور اس سے پہلے کسرہ ہے، یا ساکن اس سے پہلے زیر ہو تو یہ یا مدی کہلاتی ہے، جیسے بی، ری. تو یہ جو ہے وہ یا مدی ہوگی، الف مدی، یا مدی. اور پیش کے بعد جزم والا واو ہو، صحیح ہے، پیش کے بعد واو والا جزم ہو، واو والا یعنی جزم والا واو ہو، یا دوسرے الفاظ میں کہہ سکتے ہیں کہ واو ساکن اور اس سے پہلے پیش ہو،
तो इसको वाव विमति कहते हैं, जैसे सु रू। तो ये जो है वो आसान अल्फाज में इस तरह से बयान किया है कि अगर ज़बर हो और ज़बर के बाद खाली अलिफ हो, अगर ज़ेर हो और ज़ेर के बाद जज़्म वाली या हो, और पेश हो और पेश के बाद जज़्म वाला वाव हो, तो इनको हुरूफ़े मद्दी कहा जाता है, हुरूफ़े मद्दा कहा जाता है। उर्दू में अलिफ मद्दा जो है वो कदरे मोटी आवाज़ के साथ अदा होता है, जैसे हम कहते हैं माल, हाल, ठीक है। तो यहाँ यानी ये उर्दू में इसका तलफ़ुज़ क्या है, यानी थोड़ा सा मोटा अदा होता है अलिफ। लेकिन कुरान मजीद में जो अलिफ है नहायत बारीक अदा होता है, सॉफ्टली अदा होता है, जैसे इहदीना, हम ना नहीं कहेंगे, इहदीना, ठीक है। यानी हम जैसे उर्दू में पढ़ते हैं मोटा और पढ़ते हैं मौल, हाल, ऐसे अरबी में अलिफ अदा नहीं होता। जैसे हम देखें नून के बाद जो अलिफ है, जो अलिफ मद्दी है, इसको पढ़ रहे हैं इहदीना, ठीक है। इसी तरह से सिरात के अंदर अलिफ जो है सिरात, इसी तरह खलकना, नौ नहीं पढ़ रहे हम, यानी इसको मोटा नहीं पढ़ रहे, इसको बारीक पढ़ रहे हैं, इंतहाई बारीक, खलकना। इसी तरह से यजालू, यजालू, ये तो ये अलिफ को भी इन पढ़ने का तरीका यही है कि हम इसको बारीक पढ़ें, सलामुन, ठीक है। अब हम अगर अलिफ को मोटा पढ़ रहे होते तो पढ़ते सलोमुन, ऐसे नहीं पढ़ रहे, लो अलिफ को मोटा नहीं पढ़ रहे, इसको बारीक पढ़ रहे हैं, सला सलामुन। इसी तरह अस्समावात, अस्समावातु, ठीक है। तो ये पता चला कि अलिफ मद्दा जो है अरबी जबान में कुरान मजीद में इसको नहायत बारीक अदा किया जाता है। अलबत्ता कुछ जगह पे मोटा भी पढ़ते हैं, कब, जब वो मोटे हरूफ के बाद आए। कुछ ऐसे हरूफ हैं जो हमने मखारिज हरूफ में भी बताया था कि ये मोटे हमेशा पढ़ जाते हैं, पुर पढ़ जाते हैं और बोल्ड पढ़ जाते हैं। अगर ऐसे हरूफ के बाद अलिफ आए तो वहाँ पे अलिफ भी उन्हीं हुरूफ के ताबे होकर मोटा पढ़ा जाएगा, जैसे स्वाद है, इसी जैसे ज़ो है, तो है, ये तो इन हुरूफ के बाद अगर अलिफ आता है, यानी वो हुरूफ जो मोटे पढ़े जाते हैं इनके बाद अगर अलिफ आता है तो उसको उस वक्त अलिफ को मोटा पढ़ेंगे। लेकिन आम इसके अलावा आम सूरत में जैसे ऊपर मिसालें दी, इनमें सब में बिल्कुल बारीक पढ़ेंगे अलिफ मद्दा को। अब जैसे स्वाद के बाद अलिफ है तो अब इसको मोटा पढ़ेंगे सौ, ठीक है, चूंकि स्वाद को, खुद स्वाद को मोटा पढ़ रहे हैं, बोल्ड पढ़ रहे हैं, तो फिर उसी का असर अलिफ के ऊपर भी होगा। तो हम पढ़ रहे हैं सौदीन, सैदीन नहीं पढ़ रहे, ठीक है। जब बारीक अंदा बारीक एक चीज़ को अदा करते हैं तो आपका मुंह जो है वो इस तरह चौड़ी तरह खुलता है, यानी वर्टिकल खुलता है, यानी लेकिन जब आप उसको मोटा पढ़ रहे होते हैं तो पुर तो ऊपर की तरफ खुलता है मुंह, सौ, जैसे सौ यकीन, इसी तरह वालिमीन। तो यहाँ पे आपने मोटा और पुर वाला, बस वो हुरूफ जो मोटे पढ़े जाते हैं अगर उनके बाद अलिफ आए, अलिफ मद्दा, तो उस सूरत में मोटे हुरूफ के ताबे होकर मोटा पढ़ा जाएगा। खुद ये बात हो गई अलिफ की, यानी अलिफ का कायदा ये हो गया अलिफ मद्दा का कि अलिफ मद्दा हमेशा बारीक पढ़ा जाता है, सवाए उन हुरूफ के जहाँ पे जो हुरूफ मोटे पढ़े जाते हैं अगर उनके बाद अलिफ आ रहा हो तो वहाँ पे अलिफ मद्दा को उन्हीं हुरूफ के ताबे मोटा पढ़ा जाएगा। खूब, अब वाओ या के बारे में क्या है, तो कहते हैं वाओ ऐसे ही वाओ ए मद्दा और या ए मद्दा, अगरचे उर्दू में मारूफ और मजहूल दोनों मुस्तामल हैं। मसलन
नूर का वाव और जमील की या, नून नूर के अंदर जो वाव है इसी तरह जमील के अंदर जो या है, ये मारूफ पढ़े यानी वाजे पढ़े जा रहे हैं। ठीक है, नूर जमील मारूफ सम्राज इनको उनको वाजे रोशन करके पढ़ रहे हैं। जबकि मोर का जो वाव है इसी तरह या दरवेश की या है, ये मजहूल पढ़े जा रहे हैं यानी इतने वाजे इनका तलफ़ुज नहीं है। ठीक है, यानी अब देख रहे हैं कि दोनों तरह से उर्दू में पढ़ा जाता है वाव मद्दा और या मद्दा, के बाद जगह पे बाद हरूफ में मारूफ पढ़ा जाता है यानी वाजे करके उनका तलफ़ुज़ किया जाता है, और बाद हरूफ हैं जिनमें मजहूल पढ़ा जाता है यानी उनका तलफ़ुज़ वाजे नहीं होता। दोनों तरह की यहाँ पे मिसालें दी, ये उर्दू में है। ठीक है, जैसे नूर जमील में वाजे पढ़ा जा रहा है जबकि मोर दरवीश में दरवेश, तो इसमें या को और वाव को खैली बहुत ज़्यादा वाजे करके नहीं पढ़ा जा रहा। लेकिन कुरान में अगर हम देखें तो कुरान मजीद में वाव और या हमेशा मारूफ अदा होते हैं यानी उनका तलफ़ुज किया जाता है और वो वाजे तौर पर उनका तलफ़ुज अदा होता है। बस हमने कुरान मजीद को मद्दनज़र रखते हुए वाव और या को पढ़ना है, और वाव के लिए बताया था कि जब वाव अदा होती है तो होंठों को गोल किया जाता है, गोल करके अदा करते हैं ऊंचे की तरह। ठीक है, तो इस चीज़ को मद्दनज़र रखते हुए हम जो है वो अरबी में यानी कुरान मजीद को पढ़ते हुए वाव और या को पढ़ेंगे। आप देखें वाव मद्दा की मश्क यहाँ पे दी हुई है, जैसे मुस्लिमून यहाँ। अच्छा, हरूफ मद्दा के बारे में ये चीज़ भी गुजर चुकी कि हरूफ मद्दा को की हरकत कितनी है, कितनी मिकदार में उसको खींचते हैं, यानी उसको दो हरकत, हाँ दो हरकत यानी एक अलिफ या दो हरकत के बराबर, यानी आप ज़बर ज़ेर पेश को जितना खींचते हैं, ज़बर ज़ेर पेश को एक हरकत देते हैं तो उसकी बजाय अलिफ हरूफ मद्दा को दो हरकत देते हैं। ठीक है, या एक अलिफ के बराबर या दो हरकत देते हैं उसको, यानी आम सिंपली जब हम ज़बर ज़ेर पेश पढ़ते हैं तो एक हरकत देते हैं अ प। ठीक है, ज़र ज़ारीब ज़ुरीब। ठीक है, तो एक हरकत देते हैं, लेकिन जब वो अलिफ मद्दा आ जाते वो मद्दा या मद्दा आ जाते तो हम उसको दो हरकत देते हैं, जैसे मुस्लि मुस, अब मीम को एक हरकत देंगे, लाम को एक हरकत देंगे। ठीक है, लेकिन जब वाव आएगी तो उसको जो वाव मद्दा है इसको दो हरकत देंगे, मुस्लिमून। ठीक है, इसी तरह अल कैफिरून, वाव को अदा करते हुए होंठ आपके गोल होंगे, अल कैफिरून, अल मुनाफिकून, अल मुशरिकून, यालमून, يؤمنون يقتلون صبورا، اسیتنا كفورا صابرو جاهدو قولو فقلوه نوره يوسف. تو ہم نے اس تک دیکھا کہ وہ مدہ अदा होते हुए जो है उनको किस तरह से पढ़ते हैं कि होंठों को गोल करते हैं और दो हरकत देते हैं उसको, दो हरकत के बराबर पढ़ते हैं। इसी तरह या मद्दा भी, या मद्दा की मिसाल यहाँ पे जैसे इन्ननी, अब यहाँ आखिर में या साकिन है, उससे पहले जेर है, तो ये या मद्दा की यहाँ पे मिसाल है। इसी तरह से हदैतनी, जिदनी, यहदी, सोलाती, नुसुकी, ममाती, ये या मद्द की मिसालें हैं। खूब, बस सही तलफ़ुज़ के साथ इनको अब यह चंद मिसालें दी हैं, अलिफ मद्द, या मद्द, वो मद्द, जिसमें तीनों चीज़ें मौजूद हैं। तो यहाँ इसको कहा कि सही तलफ़ुज़ का, तो आप इसको अदा कीजिए, प्रैक्टिस के लिए बताया जा रहा है। जैसे यहाँ के एबा, आइन का मखरज, ओबा दी,
यहाँ पे अलिफ मद्दा भी है और याए मद्दा भी है। इबादी, इबा वो नहीं, नहीं पढ़ेंगे हम, यानी इसको मोटा नहीं पढ़ेंगे। इबा और इबादी इसी तरह गीज़ गीज़ या से पहले जेर है या इमदी गीज़ العالمين العالمين ये बताया कि अलिफ मद्दा हमेशा बारीक अदा होगा सिवाय उन हरूफ के जहाँ पे नून हरूफ को मोटा पड़ा जाता है। वो छः सात हरूफ थे, बाद में भी बयान होंगे, पहले बयान हो चुके थे मखारिज में, जैसे सौद है, तो है, गो है, ये हरूफ जो है मोटे अदा, कौफ है, ये पुर और मोटे अदा होते हैं। العالمين الرجيم ये यहाँ पे भी आए मद्दा की मिसाल है। الذين الذين ये या मद्दा की मिसाल है, अलिफ मद्दा या मद्दा की दोनों जगह जगह इनमें मिसालें थी। खूब बस ये चीज़ पहले भी बयान हो चुकी, दोबारा यहाँ पे बयान कर रहे हैं, ताकीद कर रहे हैं कि आप या मद्दा को जो है वो मजहूल नहीं पढ़ेंगे, यानी वाज़ तौर पर उसका तलफ़ुज़ अदा होगा। खूब जैसे सूरह अलहम्द को पढ़ते हुए आप यहाँ पे देखें तो अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, अब यहाँ पे आलमीन में या मद्दा या साकिन है और उससे पहले जेर है या मद्दा है, यानी हम उसको वाज़े तलफ़ुज़ के साथ अदा कर रहे हैं, मजहूल नहीं पढ़ना। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर्रहीम, यहाँ पे भी या मद्दा। इसी तरह मालिक यौमिद्दीन, यहाँ पे भी या मद्दा, यानी तीनों आयात के अंदर या मद्दा मौजूद है। तो इसको यहाँ पे मिसाल सूरह हम जो है हर रोज हम पढ़ते हैं, इसलिए हरूफ लीन जो है वो दो हैं, एक वाव है और एक या है। वाव और या जब साकिन हो और उनसे पहले जबर हो तो ये हरूफ लीन कहलाते हैं, यानी वाव या साकिन उनसे दोनों से पहले क्या हो, जबर हो, जैसे वाव या बई। तो इन को नरमी से अदा किया जाता है, इंतहाई सॉफ्टली अदा होते हैं और खींचे बगैर अदा होते हैं, खींच कर अदा नहीं किया जाएगा, इंतहाई नरमी से अदा होंगे ये। तो ये जो है वो बिल्कुल सॉफ्टली अदा होते हैं। खूब जैसे यहाँ पे आप देखें मश्क में कि वाव एलीन की मिसाल, इसी तरह से या एलीन की मिसालें हैं, जैसे है यौमुन, ठीक है। तो वाव को सही तरह से आपने होंठों को गोल करते हुए अदा करना है और इंतहाई नरमी से अदा करना है, यौमुन। इसी तरह खौफिन, हौल हौल। इसी तरह मऊ मऊ बुआतुन मऊ बुआतुन, ठीक है। तो मू नहीं है, मीम से पहले जबर है, तो मऊ मऊ बुआतुन लौहिन, ठीक है। तो ये क्या होगा, ये वाव लीन है, वाव लीन को भी उसी तरह से हरकत देते हैं जैसे रुफ मद्दा को है, यानी दो हरकत देते हैं, ठीक है। यौमुन खौफिन हौल मौदूअतुन लौहुन लौहिन। इसी तरह या लीन लैस, मालूम और वाजे करके पढ़ेंगे, मजहूल नहीं पढ़ेंगे, लैसा नहीं लैसा, शै तोनन शै, ठीक है, शै नहीं पढ़ेंगे शै। तो हम मामूलन उर्दू में क्या कहते हैं, शै शैतान, शै नहीं शै, या बिल्कुल वाजे करके और सॉफ्टली अदा होगी, शै तोनन पौ पौ को मोटा, शै तोनन मरीदन। इसी तरह कई कैदन, कैदन नहीं पढ़ेंगे, ठीक है, हम पढ़ते हैं उर्दू में कैदन कैदन कैदन, या को वाजे करके पढ़ेंगे,
softly اور واضح. قیدن علیہم نہیں علیہ پڑھیں گے تو یہ کیا ہوگا, آپ نے یا کو صحیح طرح سے نہیں پڑھا, یا علین کو علی یا واضح ہونی چاہیے علیہم, ٹھیک ہے. تو ان کو واضح کر کے یعنی معلوم پڑھنا ان کو. تو یہ ہو گئے واو مدہ واو علین اور یا علین ہو گئے. اس کے بارے میں تھوڑی سی ہدایات یہ کہ حروف علین کو زیادہ مائک میوٹ کرے پلیز, حروف علین کو کھینچنے سے بچایا جائے, کھینچے نہیں ان کو, لمبا نہیں کریں. مثلا خوفن, ٹھیک ہے, تو آپ اس کو خوفن, ٹھیک ہے, زیادہ آپ لمبا نہیں کریں گے خوفن. اسی طرح قولن کو قولن, اسی طرح علی علیہم علی کو علیہم, یعنی آپ لمبا کر کے پڑھیں تو غلط ہو پڑھنا ہوگا, یعنی اگر لمبا کریں گے فرض کیا اس کو کھینچیں خوفن درست نہیں ہے, کھینچنے سے بچایا جائے. یا قولن یا علیہم علیہم لمبا کریں گے تو آپ کا یہ پڑھنا غلط ہو جائے گا, یعنی ان کو کھینچنے سے بچایا جائے. یہ سمپلی ایک دعا کر دیں جیسے خوفن خوفن قولن علیہم, کہ ان کو لمبا نہیں کرنا. خوب, اسی طرح دوسری بات یہ کہ حروف علین کو مجہول پڑھنے سے بھی بچایا جائے, جیسے میں نے بات بتایا کہ ان کو معلوم پڑھنا یعنی واضح کر کے اس کا مخرج سے ادا کرنا ہے. جیسا کہ اردو میں اور کے واو اور غیر کی یا کا تلفظ کیا جاتا ہے, یہ دن اور یا اس میں کیا ہے واو, وہ واو اور یا جو ہے وہ واضح نہیں ہے, مجہول پڑھا جا رہا ہے اور, یعنی واو کو واضح کر کے اور کے تو نہیں پڑھا جاتا, بالکل مجہول پڑھا جاتا, نہیں واہ اتنی روشن نہیں ہوتی, اس طرح سے نہ پڑھا جائے. یا یعنی یہاں پہ واو اور یا کا لفظ جو ہے وہ واضح کر کے معلوم پڑھنا چاہیے, مجہول نہ پڑھا جائے, یعنی بالکل اس کو اس کا تلفظ سمجھ بھی نہ آ رہا ہو, ایسا نہ ہو. جیسے انہوں نے مثال دی کہ اردو میں جیسے اور ہے یا غیر ہے, اس کی طرح تلفظ یا واو یا کھانا کیا جائے. یاد رہے کہ واو لین کو ادا کرتے وقت بھی ہونٹوں کو پوری طرح گول کریں گے, یعنی واو کو کا تلفظ جس طرح سے کیا جاتا ہے اس کے مخرج سے, یعنی ہونٹوں کو گول کرتے ہوئے اور دائرہ کم سے کم رکھیں, اور اس کی آواز جو ہے جیسے مثال دے رہے ہیں لکھنؤ, ٹھیک ہے, اب وہاں پہ واو واضح طور پر ادا لکھنؤ, اب جب آپ پڑھتے ہیں لکھنؤ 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 تو نہیں پڑھتے ہیں, لکھنؤ کہتے ہیں, لکھنؤ جب کہتے ہیں تو واو صحیح طرح سے واضح ہو کے ادا ہو رہی ہے, اس طرح سے واضح کر کے ادا کرنی. یعنی ایک مثال ہمیں دی اردو کی, جیسے آپ پڑھتے ہیں لکھنؤ, لکھنؤ نہیں پڑھتے لکھنؤ پڑھتے ہیں, لکھنؤ پڑھتے ہیں, یعنی واو کو واضح کر کے پڑھتے ہیں, اس طرح سے پڑھنا ہے. یا شوق, نہیں شوق میں کیا ہے, وہاں پہ آواز واو کی واضح نہیں ہے, شوق جیسا نہیں, ٹھیک ہے, شوق میں واو مجہول پڑھی جا رہی ہے, معلوم نہیں ہے, واضح نہیں ہے, لیکن لکھنؤ میں جب آپ واو پڑھ رہے ہیں تو وہ معلوم پڑھی جا رہی ہے اور واضح پڑھی جا رہی ہے. تو بس اس چیز کو مد نظر رکھنا ہے, واو اور یا کا تلفظ ادا کرتے ہوئے ان کو واضح اور معلوم پڑھنا ہے. واو علین کی اور یا علین کی مشق ہے یہاں پہ, پریکٹس چند مثالیں ہیں, جیسے واو علین یو, جیسے ہوتا ہے یو میں یو, اور اسی نیچے جو ہے وہ اس کی مثال پوری دی ہوئی ہے یو من, یو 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 من یو, اب یو نہیں پڑھیں گے یو, واو کو واضح کر کے ہونٹوں کو گول کرتے ہوئے یو یو من. اسی طرح غو تغو تغو نہیں تغو, واو کو صحیح طرح ہم معمولاً جو ہے وہ ہم اردو کی طرح پڑھ دیتے ہیں واو کو, یہ چیز جو ہے وہ آپ کو بار بار دقت کرنی پڑے گی کہ اردو کی طرح واو کو نہیں پڑھنا آپ نے, یا کو نہیں پڑھنا, بلکہ اس میں صحیح طرح سے اس کو تلفظ سے ادا کرتے ہوئے پڑھنا ہے. تغو
تغو نہیں تغو واو پڑھنی آخر میں. اسی طرح حو حو لہو حو لہو حو حو لہو نہیں حو لہو واو کو صحیح طرح سے تلفظ کرتے ہوئے حو لہو. اسی طرح قولی مشق کسی لیے دی گئی ہے قو مجهول نہیں پڑھنا آپ نے معلوم ہی پڑھنا ہے ٹھیک ہے مجهول تو آپ کو پڑھنے ہاں جی عربی میں مجهول نہیں پڑھنا ٹھیک ہے واو یا وغیرہ کو مجهول نہیں پڑھنا یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ نے مجهول نہیں پڑھنا اردو میں جیسے آپ پڑھتے ہیں اس طرح سے نہیں پڑھنا ہے آپ نے معلوم ہی پڑھنا ہے ان کو واضح کر کے پڑھنا ہے ٹھیک ہے قو لی سو یا سو جیسے سو ہوتا ہے سو نہیں پڑھیں گے سو واو کو صحیح طرح پڑھیں گے سو تا اسی طرح سے عفونا فو ٹھیک ہے عفونا خب یہ واو ایلین کی مثالیں اسی طرح یا ایلین کی مشق ای جیسے رأیتا رأیتا نہیں رأیتا یا کو واضح پڑھنا ای ٹھیک ہے جیسے الف زبر کے ساتھ اور یا الف زبر یا ای ہوتا ہے اے نہیں ہوتا ای ٹھیک ہے تو یہ تلفظ بہت اہم ہے رأیتا رأیتا نہیں رأیتا اسی طرح زی زیتون زی نہیں کہیں گے ہمارا جو اردو کا تلفظ ہے اس میں اور عربی کے تلفظ میں فرق ہے اس لیے بار بار دقت کرنے کو کہا جا رہا ہے کہ آپ زی نہ پڑھیں زی پڑھیں اے نہ پڑھیں ای پڑھیں ٹھیک ہے یا کا تلفظ زیتون نہیں ہے زیتون اسی طرح جے انجینا جے جے نہیں پڑھیں گے جے یہ یا کو صحیح طرح سے انجینا جے نہ نہیں ہے ٹھیک ہے انجینا اسی طرح خیر خیر نہیں ہے خیر ہے ٹھیک ہے خیرون اسی طرح وے نہیں ہے وے ہے ویلون ویلون ٹھیک ہے بس اردو اور عربی کے میں نے ڈفرینٹ بھی آپ کو ڈفرینس بھی بتا دیا کہ اردو کا تلفظ کیا ہوگا اور عربی کا تلفظ کیا ہوگا ہم نے عربی کا تلفظ پڑھنا ہے رأیتا زیتون انجینا خیرون ویلون خوب یہ بہت اہم ہے آج کا جو ہے واو مد اور یا مد کے حوالے سے جب تک اس کی صحیح طرح سے پریکٹس نہیں کریں گے اور اپنا تلفظ ٹھیک نہیں کریں گے آپ کی قرآن کی تلاوت صحیح نہیں ہو سکے گی کیوں بہت زیادہ قرآن پر ہاں پی ڈی ایف پہلے بھی کیا تو دوبارہ کر دیں گے خوب اچھا اب آخری حصہ اس سبق کا یہ ہے حمزہ اور الف الف کی پہچان اور فرق ہمیں کیا پتہ چلے کہ یہ حمزہ ہے اور یہ الف ہے ان کی پہچان اور ان کا فرق پتہ ہونا چاہیے الف جو ہوتا ہے الف پر کوئی حرکت نہیں ہوتی ہمیشہ خالی ہوتا ہے اور اس سے پہلے حرف پر زبر ہوتی ہے الف جو ہے بالکل خالی ہوتا ہے کوئی حرکت نہیں ہوتی اور اس سے پہلے زبر ہوتی ہے الف جو ہے وہ شروع میں نہیں آتا کسی حرف کے سٹارٹ میں الف نہیں ہوگا ٹھیک ہے ہمیشہ درمیان میں یا آخر میں آتا ہے چونکہ اگر سٹارٹ میں آئے اور اس کے اوپر کوئی حرکت نہیں ہے تو اس کو پڑھنا نہیں جائے پڑھا نہیں جا سکتا اس لیے اگر کوئی سٹارٹ میں الف لکھا ہوا ہے تو وہ الف نہیں ہے بلکہ وہ حمزہ کہلائے گا ٹھیک ہے اس لیے الف ہمیشہ ہاں الذین الف نہیں ہے وہ حمزہ ہے ٹھیک ہے اسی طرح اللہ کے اندر جو اللہ ہے وہ اگر لکھا ہوا نہ بھی ہو اس کے اوپر زبر زیر تو تب بھی ہمیں سمجھ آ جائے گی کہ نہیں سٹارٹ میں جو ہے وہ الف نہیں ہوتا الف درمیان میں یا آخر میں ہوتا ہے کیونکہ الف جو ہے اس کے اوپر کوئی حرکت نہیں ہوتی اس لیے اس کو پہلے والے حرف کی حرکت کے ذریعے اس کی مدد سے پڑھا جاتا ہے ٹھیک ہے دوسری بات یہ کہ الف جو ہے وہ نرمی سے ادا ہوتا ہے بغیر جھٹکے کے ادا ہوتا ہے یعنی یہ ڈفرینس بتا رہے ہیں ابھی بعد میں بتائیں گے کہ حمزہ اور اس کے فرق کی گئی ہے کہ حمزہ میں جھٹکا ہے لیکن الف میں جھٹکا نہیں ہے بالکل نرمی سے سافٹلی اور بغیر جھٹکے کے ادا ہوتا ہے جیسے قو اب یہاں پہ قاف چونکہ موٹا تھا اس لیے الف کو موٹا پڑھا جا رہا ہے ورنہ باریک پڑھ جاتا ہے قو قو میں ٹھیک ہے اب دوسرے والا الف باریک پڑھا جائے گا کیا نہ کیونکہ وہ کیف باریک پڑھا جاتا ہے کیا نہ
اسی طرح ما ما لیکن اب یہاں مو نہیں پڑھیں گے ٹھیک ہے یہ الف کا پہلے بتا دیا کہ الف مدہ ہمیشہ باریک پڑھا جاتا ہے سوائے ان حروف میں کہ جہاں حروف جن جو اگر ان سے پہلے وہ حروف آ جاتے ہیں جو موٹے پڑھے جاتے ہیں جیسے قاف ہے سواد ہے توا ہے زوا ہے یہ حروف ہیں جن کو موٹے پڑھے جاتے ہیں تو ان کو وہاں پہ الف مدہ کو موٹا پڑھا جائے گا باقی ہر جگہ باریک پڑھا جائے گا جیسے کیا جیسے ما اسی طرح سے سرو اب یہاں پہ سروتن سروت یہ روا جو ہے وہ موٹا پڑا جاتا ہے اس لیے روا کو ساتھ جو اس کو بھی موٹا پڑا جا رہا ہے سروتوا ٹھیک ہے تو یہ بس الف نرمی سے اور بغیر جھٹکے سے ادا ہو رہا ہے جبکہ حمزہ جو ہوتا ہے حمزہ الف کی شکل میں بعض دفعہ الف کی شکل میں لکھا جاتا ہے اگر الف کی شکل میں ہو تو اس کے اوپر یا زبر ہوگی یا زیر ہوگی یا پیش ہوگی یا جازم ہوگی یعنی ایک سکون کی علامت ہوتی ہے جیسے یہاں جازم ہے تو یہ حمزہ کہلاتا ہے کبھی جو ہے اسی حمزہ کی شکل میں لکھا ہوتا ہے حمزہ ساکن ہو تو جھٹکے اور سختی کے ساتھ پڑھا جاتا ہے حمزہ سے پہلے زبر زیر اور پیش تینوں حرکتیں جو ہے وہ آتی ہیں جیسے معقول اب یہاں پہ حمزہ جو ہے وہ کے اوپر سکون ہے جزم ہے اس کو ہم جو ہے وہ جھٹکے سے اور سختی سے پڑھیں گے برعکس الف کے برعکس سے معقول ٹھیک ہے معقول نہیں ہے معقول اسی طرح مؤسدہ اب یہاں پہ مؤسدہ میں واو کے اوپر حمزہ یعنی واو اس کا پایا ہے تو مؤسدہ مو نہیں پڑھیں گے یہ واو نہیں پڑھی جا رہی وہاں حمزہ ہی پڑھا جا رہا ہے مؤسدہ اسی طرح بہت ساری جگہوں پہ کہیں یا ہوتی ہے اور اس کے اوپر حمزہ آتا ہے کبھی واو ہوتی ہے اور اس کے اوپر حمزہ آتا ہے تو وہاں پہ وہ حمزہ ہی پڑھا جا رہا ہوتا ہے واو اور یا اس کا پایا ہوتا ہے وہ پڑھا جس طرح الف کے اوپر اگر حمزہ آ رہا ہے تو یہ حمزہ پڑھا جا رہا ہے الف نہیں پڑھی جا رہی اسی طرح واو کے اوپر حمزہ آ رہا ہے تو حمزہ پڑھا جا رہا ہے جیسے مؤسدہ اسی طرح سے یا فکون یستعذئو اب یہاں پہ یا آخر میں ہے اس کے اوپر حمزہ ہے لیکن ہم نے یا نہیں پڑھنا یستعذی نہیں پڑھنا حمزہ کو پڑھنا یستعذئو ٹھیک ہے تو یہ جو ہے وہ حمزہ کے بارے میں بتاتی ہم دونوں کا سیم ہے دونوں کا سیم کوئی فرق نہیں ہے دونوں حمزہ کی طرح ہی پڑھے جائیں گے دونوں سیم ہیں ٹھیک ہے معقول ہے یا فکون ہے دونوں حمزہ ہے کیونکہ یعنی حمزہ مختلف طرح سے لکھا جاتا ہے لہٰذا یہ آپ پریشان نہ ہوں کہ جہاں پہ بھی الف کے اوپر زبر زیر پیش جزم جو بھی آئے اس کو حمزہ کی طرح پڑھا جائے گا الف کی طرح نہیں پڑھا جائے گا الف جہاں پہ ہوگی وہ خالی ہوگی کچھ بھی علامت نہیں ہوتی بس یہ دقت کریں کہ جہاں پہ بھی الف آتی ہے وہ خالی ہوتی ہے اس کے اوپر کوئی علامت نہیں ہوتی جہاں پہ علامت آ جاتی ہے زبر زیر پیش جزم جو کچھ یہ سکون جو بھی علامت آ جاتی ہے تو وہ الف نہیں کہلاتی وہ حمزہ کہلاتا ہے اور اس کو حمزہ کی طرح ہاں ٹھیک ہے جیسے مقول مؤسدہ یفکون یستعذئو ٹھیک ہے چاروں مثالیں مختلف طرح کی حمزے ہیں شروع میں بھی آتا ہے درمیان میں بھی آتا ہے آخر میں بھی آتا ہے تینوں طرح سے آتا ہے الف کے بارے میں کہا کہ نہیں الف شروع میں نہیں آتا درمیان یا آخر میں آتا ہے الف جو ہے وہ نرمی سے ادا ہوتا ہے الف کے اوپر کوئی علامت نہیں ہوتی نرمی سے اور بغیر جھٹکے کے ادا ہوتا ہے جبکہ حمزہ جو ہے حمزہ جو ہے وہ جھٹکے کے ساتھ اور سختی سے ادا ہوتا ہے شکل میں ہوگا تب حمزہ ہوگا نہیں حمزے کی شکل میں نہ الف کی شکل میں ہوگا لیکن اس کے اوپر جزم آ گئی تب بھی حمزہ کہلائے گا اس کے اوپر الف کے اوپر اگر پیش آ گئی تب بھی اس کو حمزہ کہتے ہیں یعنی عربی میں یہ حمزہ کہلاتا ہے ٹھیک ہے کوئی بھی علامت اگر اس کے اوپر آ گئی تو وہ حمزہ کہلاتا ہے عربی میں اور اس کو پڑھنے کے الف اور اس کے پڑھنے میں فرق ہے حمزہ کو پڑھتے ہوئے سختی اور جھٹکے کے ساتھ پڑھیں گے الف کو پڑھتے ہوئے اس کو نرمی اور بغیر جھٹکے کے ساتھ سافٹلی ادا کیا جاتا ہے دونوں میں فرق ہو جاتا ہے بہت زیادہ تو لہٰذا اس چیز کی دقت کیجئے احتیاط کیجئے خوب تو ابھی آج ہم مزید سورہ کی پریکٹس کریں گے اور
سورہ بقرہ کی ہم نے آیت نمبر 30 تک کہا تھا، اگر آپ 40 تک، جی جی 30 تک ہی تھی، جی جی. تو امید ہے کہ آپ نے آیت نمبر 30 تک، سورہ بقرہ کی آیت نمبر 30 تک انشاءاللہ پریکٹس کی ہوگی، اور جو وہ سے آگے ہم بڑھیں گے انشاءاللہ، تاکہ جو وہ آیت نمبر 31 سے آگے بڑھتے ہیں، اور انشاءاللہ اگلے ہفتے آپ اس کی پریکٹس کیجئے گا. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں سکرین شیئرنگ بھی کر لوں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. قال يا آدم أنبئهم بأسمائهم، فلما أنبأهم بأسمائهم قال ألم أقل لكم إني أعلم غيب السماوات والأرض، أعلم غيب السماوات والأرض وأعلم ما تبدون وما كنتم تكتمون. وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى واستكبر وكان من الكافرين. وقلنا يا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة وكلا منها رغدا حيث شئتما ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين. فأزلهما الشيطان عنها فأخرجهما مما كان فيه، فأخرجهما مما كان فيه وقلنا اهبطوا بعضكم لبعض عدو ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين. فتلقى آدم من ربه كلمات فتاب عليه إنه هو التواب الرحيم. قلنا اهبطوا منها جميعا فإما يأتينكم مني هدى فمن تبع هداي فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. يا
يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأوفوا بعهدي أوف بعهدكم وإياي فارهبون صدق الله العلي العظيم اللهم صل على محمد وآله محمد وعجل فرجهم. خب آیت نمبر 31 سے جی بسم اللہ کو تلاوت کرنا چاہیں تلاوت کریں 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 تلاوت کریں